پاکستان کے قانونی، عدالتی، سیاسی اور ریاستی نظام نے جتنا خیال ایک انسانی جان کا رکھا ہے، کاش یہ نظام اتنا ہی خیال ماڈل ٹاؤن کے سانحہ میں شہید کیے جانے والی 14 جانوں کا بھی رکھتا. وہ 14 جانیں جو ماڈل ٹاؤن میں شہید ہوئیں، ان کی تو 5 سال کے بعد ہونے والی غیر جانبدارانہ ایک تفتیش کو بھی روک دیا گیا ہے، وہ بھی سسپینڈ کر دی گئی ہے، اور آج تک تفتیش بھی آگے بڑھنے کی اجازت نہیں ہے اس نظام کے تحت. اور کاش اتنا ہی خیال اس ملک کا نظام سانحہ سائیوال کی ان 7 جانوں کا رکھتا جن کے سارے قاتل بری ہو گئے ہیں، چونکہ طاقتور قاتلوں کے خلاف اس نظام کے تحت کوئی گواہی نہیں ملتی، کوئی شہادت دستیاب نہیں. ماڈل ٹاؤن کے شہیدوں کے معاملے میں چونکہ شہادت دستیاب ہے، گواہی دستیاب ہے، نہ مدعی سرنڈر کر رہے ہیں نہ گواہ سرنڈر کر رہے ہیں، اس لیے ان کی تفتیش بھی سسپینڈ ہے. اور جن غریبوں نے ان شہیدوں کے بے گناہ قتل پر احتجاج کیا تھا، وہ 125 افراد 5-5 سال کی سزائے قید بھگت رہے ہیں پنجاب کی جیلوں میں. کاش غریب جان کا اور امیر جان کا دونوں کے لیے قانون اور انصاف کا پیمانہ اس نظام کے تحت ایک ہوتا. افسوس.